अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बोल्ड न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर खादिम सोमरो। हस्ब मामूल मेरे साथ डॉक्टर हज़रत अल्लामा मुफ्ती मुनकात अहमद फैज़ी साहब और हम आपके लिए लाए हैं 4 रमज़ानुल मुबारक का प्रोग्राम। आज 4 रमज़ानुल मुबारक है, इसी हवाले से आज हम मुफ्ती साहब से सवाल करेंगे और इंशाअल्लाह वो हमेशा की तरह हमारे सवालों का बहुत खूबसूरत अंदाज में और हवाला जात के साथ जवाब देंगे। मुफ्ती साहब, मैं आपको वेलकम करता हूँ। मुफ्ती साहब, आज 4 रमज़ानुल मुबारक है। मैं आपसे सवाल करूँगा कि रोज़ा रखकर इंसान बंदा कितना पाक हो जाता है और रोज़ा रखने से उसके कितने गुनाह मिट जाते हैं, ये ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 4 रमज़ानुल मुबारक के हवाले से कि इंसान रोज़ा रख के कितना पाक हो जाता है, कितना उसको पाकी मिल जाती है, कितना उसके गुनाह धुल जाते हैं, इसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। ये हदीस मुबारक सियासता की सही हदीस सुनन निसाई जिल्द 4 सफ़ा 468 हदीस नंबर 2209 कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह तआला फ़रज़ सियाम रमज़ान अलैकुम, कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ कर दिए हैं, फ़र्ज़ किए हैं रमज़ान के रोज़े। वसन्ना लकुम क़ियामुहु, और उसका क़ियाम तुम्हारे लिए सुन्नत बना दिया। सुभान अल्लाह। रोज़ा फ़र्ज़ है, उसका क़ियाम जो है सुन्नत बना दिया है। फ़मन सामहु व क़ामहु ईमानन व इहतिसाबन, खालिस्तन ईमान की हालत में दिन को रोज़ा रखा, रात को क़ियाम किया, तो उसका अजर, उसका सवाब, उसकी पाकी कितनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, खरजा मिन ज़ुनूबिही का यौम वालदतहु उम्मुहु, कि जिस तरह माँ अपने बेटे को जन्म देती है, जितना वो बच्चा पाक हो जाता है, पाक आता है, कोई गुनाह नहीं होता, तो उसके यहाँ कोई गुनाह नहीं, उस बच्चे की मिसाल दी है। सुभान अल्लाह। अब देखें कि जो बच्चा पैदा हो रहा है उसका क्या गुनाह है, मासूम है उस वक्त। यानी कहने का मकसद ये है कि उसको कितना ही तशबीह दी है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। ये तशबीहात में है, ये तशबीह है, बच्चा नहीं है, बच्चे के साथ तशबीह दी गई है। ये तशबीह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि उसके गुनाह इतने धुल जाते हैं, इतना पाक हो जाता है। पाक क्या चीज़ कर रही है उसको, क़ियाम और सियाम, यानी रोज़ा और रात को क़ियाम करना। और ये भी बता रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इरशाद फरमा रहे हैं, आगाह फरमा रहे हैं कि याद रखें रोज़ा फ़र्ज़ है, रोज़ा तो रखना है, फ़र्ज़ है, उसको खुशी से कबूल कर लें, बोझ ना समझे, खुशी से कबूल कर लें, फ़र्ज़ है। और उसका क़ियाम है, सुन्नत है, ये आप कर लेंगे तो इसका अजर सवाब क्या है, पाकी क्या है। इतनी पाकी है कि अब देखिए बंदा आ जाता है हज करने, अब हज करके आता है तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इरशाद फरमाते हैं कि जो हज करने जाता है और उसका हज का मकबूल हज हो जाता है, तो ऐसे समझ लें कि अपनी माँ के पेट से भी आया, यानी कोई गुनाह नहीं, कोई गुनाह नहीं। कितना खर्च किया उसने। इधर से रोज़े फ़र्ज़ भी हैं, सुभान अल्लाह, और क़ियाम करना सुन्नत भी है, सुन्नत कहा गया है, सुन्नत भी कहा गया है, ठीक है। और करना क्या है, रोज़े रखे, खुशी से कबूल करे, बोझ न समझे। और जिस तरह ईमान है, ईमान की हालत में ईमान होना शर्त है, मोमिन होना शर्त है, मुनाफिक ना हो, मुनाफिक की अलामत ना हो। यानी रोज़ा बिल्कुल अल्लाह की रज़ा के लिए रखे, दिखावे के लिए ना रखे। वो रोज़ा जो अल्लाह की रज़ा के लिए रखा गया, उस पे ये अजर और सवाब, और उस रोज़े को शर्फ़ कबूलियत मिल गई। तो अजर क्या है कि अभी अपने माँ के पेट से आया, यानी इतना सवाब है उसका, इतना अजर, इतना पाकी है। मुफ्ती साहब, मेरी नज़र में तो रोज़ा कबूल है जब हम सिर्फ अल्लाह के लिए रोज़ा रखते हैं, तो फिर तो वो कबूल ही कबूल है। मेरे इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ने जब फरमा दिया कि रोज़ा मेरे लिए और मैं ही इसकी जज़ा दूंगा, तो वो कबूल है। शर्त आपकी बात से मैं इत्तफाक करता हूँ कि खुलूस से, नियत से हो, बंदा मोमिन हो
دکھاوے کے لیے نہ رکھا ہو. بالکل. سبحان اللہ. یہاں ایک اور سوال میں آپ سے کروں گا. کیا قرآن مجید و دیگر آسمانی کتب اور صحیفے یہ تمام کے تمام کیا رمضان المبارک کے مہینے میں ہی نازل ہوئے؟ ماشاءاللہ، یہ بہت اچھا ایک سوال ہے. اس کے بارے میں خود قرآن مجید نے بھی اس کا جواب دیا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح طور پہ ارشاد فرما دیا ہے کہ جو قرآن مجید ہے یہ شہر رمضان کے مہینے میں ہی نازل ہوا. تو اسی طرح یہ جو میں حوالہ دے رہا ہوں حدیث مبارکہ کا، اس کو امام بہقی نے اپنی سنن بہقی جلد 2 صفحہ 403 حدیث نمبر ہے 19112، اور مسند امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں جلد 36 صفحہ 402 حدیث نمبر ہے 17447، اور اسی طرح امام طبرانی نے اپنی معجم الکبیر میں جلد 22 صفحہ 75 حدیث نمبر ہے 18036. راوی ہیں حضرت واصلہ بن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نبی پاک صاحب اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نازلت صحف ابراہیم اول لیلۃ من رمضان، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو صحیفے ہیں یہ رمضان مبارک کی پہلی رات میں نازل ہوئے. وَأُنزِلَتِ التَّوْرَاةُ لِسِتٍ مَضَيْنَ مِنْ رمضان، رمضان شریف کے 6 دن گزرنے کے بعد تورات نازل ہوئی. وَأُنزِلَ الْإِنْجِيلُ لِثَلَاثِ عَشْرَةٍ خَلَتْ مِنْ رمضان، رمضان کے 13 دن گزرنے کے بعد یہ انجیل کا نزول ہوا. وَأُنزِلَتِ الزَّبُورُ لِثَمَانِ عَشْرَةَ خَلَتْ مِنْ رمضان، 18 دن گزرنے کے بعد رمضان شریف کے 18 دن گزرنے کے بعد زبور کا نزول ہوا. والقرآن ل24 خلت من رمضان، اور 24 رمضان شریف کے 24 دن گزرنے کے بعد قرآن مجید کا نزول ہوا. یہ ہے قرآن مجید کا نزول اور باقی آسمانی کتب کا نزول. اچھا، یہ انتہائی برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے. جب ہم دیکھتے ہیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ دریا سے تشبیہ نہیں دے سکتے، سمندر سے نہیں دے سکتے. اللہ کی رحمت بس جوش میں ہے، اور وہ یعنی ہم مجھ جیسے سیاہ کاروں کو بخشنے کے لیے آمادہ ہے کہ بس ایک دفعہ آؤ اور میں آپ کو بخش دوں. اس رمضان المبارک کے مہینے میں کوئی ایسے لوگ بھی ہیں بدبخت جن کے لیے ہلاکت ہو؟ اگر ایسے کوئی لوگ ہیں تو ان کی نشاندہی اگر آپ کر دیں. بالکل، یہ بہترین سوال ہے آپ کا کہ ایسے بدبخت بھی ہیں، ایسے جو لوگ ہیں اپنے آپ کو مومن موحد کہلاتے ہیں، وہ بدبخت بھی ہیں. مشہور حدیث ہے، اس کو امام بخاری نے اپنی تاریخ کبیر میں جلد 7 صفحہ 220 میں کوٹ کیا ہے. امام حاکم نے اپنی مستدرک میں جلد 17 صفحہ 96 حدیث نمبر ہے 7365، اور اسی طرح امام بہقی نے شعب الایمان میں جلد 4 صفحہ 93 حدیث نمبر ہے 1534. اس کے راوی ہیں حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ. وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا، آپ آئے، آگے حکم فرمایا احضروا المنبر، کہ ممبر حاضر کرو. فحضرناہ، ہم نے ممبر حاضر کیا، پیش کیا. فلما ارتقى درجہ، جب رسول پہلی سیڑھی پہ چڑھے، قال آمین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. پہلی سیڑھی میں تشریف لے گئے تو آپ نے آمین کہا. فلما ارتقى الدرجہ ثانیہ، جب دوسری سیڑھی پہ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قال آمین، آپ نے آمین فرمایا. فلما ارتقى الدرجہ الثالثہ، جب آپ تیسری سیڑھی پہ
آپ تشریف لے گئے. تشریف لے گئے. قال آمین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین فرمایا. فلما نزل قلنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، آ گئے واپس ممبر سے تشریف لے آئے، تو ہم نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد سمعنا منک اليوم شیئا ما كنا نسمع، ہم نے آج آپ سے ایسی چیز سنی ہے کہ آج تک ایسی چیز نہیں سنی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جملہ ارشاد فرمایا ان جبریل عرض لی، ابھی ابھی میرے پاس جبریل علیہ السلام تشریف لے آئے. فقال، جبریل علیہ السلام نے فرمایا بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له قلت آمین، کہ بدبخت ہے، ہلاک ہے وہ شخص کہ رمضان کا مہینہ پا لیا اور اپنے لیے بخشش اپنے آپ کو نہ بخشوا گیا، بخشش کا سبب اپنے آپ کو نہ بنوایا، نہیں بخشا، اپنے آپ کو نہیں بخشوا سکا، تو وہ بدبخت ہے. تو میں نے کہہ دیا جبریل آمین. اللہ اکبر. فلما رقیت ثانیہ، جب میں دوسری سیڑھی پہ چلا تو قال، تو جبریل نے کہا بعد من ذکرت عنده فلم یصلی علیک قلت آمین. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بدبخت ہو، ہلاک ہو، تباہ ہو وہ شخص کہ جس کے سامنے آپ کا ذکر کیا جائے اور آپ پر درود نہ پڑے. تو میں نے کہہ دیا آمین. فلما رقیت الثالثہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کو پھر وہ وضاحت سے بیان فرما رہے ہیں کہ جب میں تیسری سیڑھی پہ چڑھا، قال، جبریل نے کہا بعد من ادرک ابویہ الکبر عنده او احدہما فلم یدخلاہ الجنہ قلت آمین، کہ بڑھاپے میں والدین کو پایا یا والدین میں سے والد یا والدہ پالے، کسی ایک کو پایا، کسی ایک کو، بے شک روزہ رکھے، حج کرے، عمرے کرے، سب کچھ کرے، اور والدین راضی نہ ہوئے، اللہ اکبر، والدین راضی نہ ہوئے، نافرمان ہوا، اللہ، تو ان کے ہوتے ہوئے جنت حاصل نہ کی، اللہ، تباہ برباد ہوا، اللہ. تو میں نے کہہ دیا آمین. جب دیکھیں کتنی بدبختی ہے اس بدبختی ہے، جب آپ نے آمین کہہ دیا تو اس کے لیے سب برباد ہو، سب برباد، اس کے لیے تمام کلمہ اعمال پڑھنا، اس کے لیے تمام اعمال برباد ہو گئے. جی ناظرین، آپ نے تھوڑے سے وقت میں بہت اچھی گفتگو سنی. اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ یا رب العالمین اپنے محبوب کے صدقے ہمیں ان 3 بدبخت جن کی آپ ہی کے پیارے محبوب نے نشاندہی کی تھی، یا الہی ہمیں ان گناہوں سے بچانا. یا الہی ہم ان گناہوں سے جو شیطان اس طرف اگر ہمیں ورغلائے تو ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں. السلام علیکم.